تعلیم دی جائے عقیدے کے بارے میں. ایک مثال دیتا ہوں, مائیں اکثر اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بچپن میں ڈر بٹھاتی ہیں. کس کا ڈر بٹھاتی ہیں؟ آگ کا ڈر, چھری چاقو کا ڈر, زہر کی شیشی کا ڈر. یعنی مطلب بچہ رینگتے رینگتے چولہے خانے میں پہنچ جائے, آگ جل رہی ہے تو بچے کو دور سے دیکھ لیا ماں نے تو وہیں سے چیخی بولی بو بو بو, بولتے بچہ پلٹ کے دیکھا ماں کی طرف. ایک بو ایک ایسا جملہ سینٹنس ہے کہ اس کو بار بار دہراتی ہے ماں, بو بو بو. جیسے انگریزوں کے زمانے میں جب یہاں ہندوستان میں انگریز غالب تھے تو اس وقت ٹیپو کا نام لیتے ہیں, ٹیپو سلطان کا. بچے روتے تو کہتے ٹیپو ٹیپو, تو پٹا سمیٹ کے سو جاتا تھا. ٹیپو کے نام کی سی ڈھاک تھی. ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ تعالی علیہ, اور آج کے دور میں وہ ٹیپو سلطان کا تو خیر معاملہ تھا الگ, لیکن اب جو جملہ مائیں استعمال کرتی ہیں کہتی بہو بہو ہے بابا نہیں جانا, قریب میں گیا تو مر جاتا, ارے ہاتھ نہیں ڈالنا چولہے میں جل جاتا, ٹک 20 کی شیشی کھٹمل مارنے کی دوا ہاتھ میں پکڑ کے منہ کو لگا لیا, بچے کو دیکھا تو بہو بہو بولتے بچہ سمجھ جاتا. یہ بہو بہو ہزار مرتبہ ماں دن میں دہراتی ہے تب کہیں جا کر بہو کی آواز سنتے ہی پیچھے ہٹ جاتا. یہ انسانی فطرت ہے. تو میں کہتا ہوں اے ماؤ, یہ چھری چاقو آگ پانی چھوٹا بہو ہے, یہ چھوٹا بہو ہے. بڑا بہو ہے وہابی, بڑا بہو ہے اہل حدیث, بڑا بہو ہے وہابی تبلیغی مودودی. ماں کو سکھانا چاہیے بچے سے, کہنا چاہیے بیٹا آگ چھوٹا بہو وہابی بڑا بہو بھاگ اس کے پاس سے, قریب بچ جائے اس کے ورنہ ایمان چلا جائے گا تیرا. آگ کے قریب جائے گا تو جان جائے گی, وہابی کے پاس جائے گا تو ایمان جائے گا. اس لیے بزرگوں نے فرمایا کسی سانپ کی صحبت میں بیٹھنا اچھا ہے لیکن وہابی کی صحبت میں نہیں بیٹھنا چاہیے. کیوں؟ سانپ کاٹے گا تو جان جائے گی, اور یہ جان تو ایک دن جانی ہے, جائے گی پھر اللہ کے حکم سے لوٹ کے آئے گی. لیکن وہابی کی صحبت میں رہے تو ایسا کاٹے گا کہ ایمان چلا جائے گا. اب ایمان ایک مرتبہ چلا گیا دوبارہ نہیں ملے گا, یہ قانون قدرت ہے. اس لیے پیارے آپ اپنے ایمان کو سنبھالو, اپنے عقید حق پر ثابت قدمی اختیار کرو. دنیا کی چاہے لاکھ طاقتیں مخالفت میں کھڑی ہوں ہم کو ان سے گھبرانا نہیں ہے, ان سے ڈرنا بھی نہیں ہے. امام حسین کی سیرت کو یاد کر لینا. نبی سے جو ہو بیگانا اسے دل سے جدا کر دیں, پدر مادر برادر مالو جان ان پر